بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. فلان صاحب جہاں بھی ہوں گے اللہ کے حفظ و امان میں ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیاں آسانیوں میں بدل دے. آمین ثم آمین. تو فرینڈز, میں جو آج جو ویڈیو لے کر آئی ہوں وہ خوشیاں دولت اور سکون کے وظائف بک ہے, حضرت صاحب کی حکیم تاریخ میں موت کی یہ بک ہے. تو اس میں بہت زبردست وظائف ہیں, جس میں سے ایک یہ وظیفہ میں آپ سے شیئر کرنے لگی ہوں. وظیفہ شیئر کرنے سے پہلے وہی ایک ریکویسٹ کہ پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں اور ویڈیو کو شیئر کرنا بالکل مت بھولا کریں. اور سبسکرائب کرنا آپ کی سپورٹ ہے اور چینل کو بہت زیادہ آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے. تو اسی کے ساتھ ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. خوشیاں دولت اور سکون کے وظائف کتاب میں یہ مشاہدہ اور اپنا ازمودہ عمل جو ہے وہ لکھ کر شیئر کیا گیا ہے. بیٹی کے رشتے کی رکاوٹیں ختم. السلام علیکم, میرا نام محمد شمیم ہے. میں کچھ دنوں پہلے کے مشاہدے کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری ایک عزیزہ ہیں, ان کی بیٹی کے رشتے کا مسئلہ تھا جو ہو نہیں رہا تھا. جتنے بھی رشتے آتے تھے دیکھ کر جانے کے بعد انکار ہو جاتا تھا. میں نے حضرت جی دامت برکت ہم کا بتایا ہوا سورت والضحا والا عمل, اس سورت میں نون قاف آتے ہیں اور ہر قاف پر نون بار یا کریم پڑھنا ہے. ساتھ بیٹی کے وزن کے برابر چاول لے کر اس میں ایک مٹھی چاول نکال کر ایک دانے پر اللہ الصمد پڑھ کر اسے دریا میں بہانے کا عمل بتایا, اور چاول اس طریقے سے پھیلائے کہ وہ سب چاول ایک جگہ جمع نہ ہوں. انہوں نے یہ عمل کیا تو اس عمل کی برکت سے الحمدللہ ان کی بیٹی کا بہت ہی اچھی جگہ رشتہ ہو گیا. تو فرینڈز, امید کرتی ہوں آپ اسے ضرور آگے شیئر کر دیں گے کہ جو ضرورت مند ہے اس تک یہ پہنچ جائے. تو شیئر کرنا بالکل مت بھولیں, سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیں. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں. السلام علیکم.